چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، آپ کو اپڈیٹس ملتی رہیں گی۔ اسلام علیکم ناظرین، آج کی بڑی خبر اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ نئی نویلی دلہن اور دفتر خارجہ کی اسسٹنٹ ڈائریکٹر اپنے شوہر سمیت جان بحق ہو گئی۔ انتہائی افسوسناک خبر سامنے آ گئی۔ دسمبر 8، 2018 کے مطابق دفتر خارجہ کی افسر سیدہ فاطمی اور ان کے شوہر ہنزہ میں گیس لیکیج کے باعث جان بحق ہو گئے۔ دنیا نیوز کے مطابق دونوں کی موت ہوٹل کے کمرے میں گیس لیکیج کے باعث ہوئی، جبکہ سیول ہسپتال ہنزہ میں دونوں کا پوسٹ مارٹم ابھی جاری ہے۔ وہ دفتر خارجہ میں بطور اسسٹنٹ ڈائریکٹر تعینات تھیں اور ان کا تعلق 42ویں کامن ٹریننگ پروگرام سے تھا۔ سیدہ فاطمی دفتر خارجہ میں ڈیلومیسی سیکشن میں تعینات تھیں اور 10 دن پہلے ہی فرانس سے تربیت مکمل کر کے پاکستان پہنچی تھی۔ سیدہ فاطمی کا تعلق اٹک سے تھا اور کچھ روز قبل 29 نومبر کو ان کی شادی ہوئی تھی۔ وہ فارن سروس اکیڈمی کے 35 اسپیشلائزڈ ڈپلومیٹک کورس میں پوزیشن ہولڈر بھی تھی۔ ناظرین، آپ کو بڑی خبر سے آگاہ کرتے ہیں، دفتر خارجہ کی افسر سیدہ فاطمی اور ان کے شوہر ہنزہ میں گیس لیکیج کے باعث جان بحق ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو معاف کرے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے۔ اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ میں ضرور کریں۔ ہمارا چینل سبسکرائب کریں، آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹس ملتی رہیں گی۔